بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا ما شاء الله سبحان الله. یہ کاریکم رمضان شاپ قرآن پاک کی تلاوت سے ہمارے دلوں کو منور کر رہے تھے. اب وہ ہستی موجود ہے یہاں پر جن کے لیے یہ سارے پروگرام کا اہتمام کیا گیا ہے. ہمارے دل علیہ کی آن بان شان جناب میرے استاد محترم جناب پروفیسر ماہر حفیظ اللہ تھین صاحب ان کے کتاب کے لیے میں ان کو مدعو کرتا ہوں. وہ آ کر اظہار خیال فرماتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک سیدی یا رسول اللہ. میرے ای علاقے دے بھائیوں دوستوں نوجوانوں بزرگوں السلام علیکم. یقین بہتم عمل پہم جہاد زندگانی میں یہی ہے مردوں کی شمشیریں. میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے. خودی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر. گزارش یہ ہے کہ آج کل الیکشن دی گہم گہمی ہے. مختلف کینڈیڈیٹس میدان عمل دے وچ موجود ہیں. بہت سارے ایو جے ہیں جنہاں کو تو سب پہلے آزما بھی چکے ہیں. کوئی کہے پارٹی دی شکل چے کوئی کہے بئی پارٹی دی شکل پر سامنے موجود ہے. میں ہی گال تھوڑے سامنے رکھدا کہ دراصل جتنی مخلوقات اللہ سے پیدا کیتی ہیں ان دی چی ایک اشرف المخلوقات انسان ہے. وخلقنا الانسان فی احسن تقویم کہ انسان کو بہتر پیدا کیتا گیا. وہی کیڑی شے ہے جڑی کو بہتر یا اشرف المخلوقات کریں دی او دا شعور ہے دیا. باقی کہے بھی اللہ دی مخلوق دے شعور کہنی لیکن صرف انسان جڑا ہے او کو اللہ سے شعور عطا کیتے. اے جڑا ووٹ ہے اے ساری ایک امانت ہے جڑی سب کہیں دے حوالے کرن یہ پانچ سال واسطے. اس واسطے کہ او سارے حقوق دا تحفظ کرے سارے مسائل دا حل پیش کرے. ساری جڑی کشتی گرداب وچ ہے او کو کٹ کے کنارے دے تے لاوے. او دا اے نہیں قطن مقصد کہ اپنی پیٹ پوجا کرے او کمیشن کھاوے منصوبیاں دے وچوں اور اپنی زندگی کو بہتر کرے لیکن غریب جڑا ہے اون دی زندگی اتھائی کھڑی راوے. علاقے دے مسائل جڑے ہیں او حل نہ تھیون تاں
اوکو اسا لیڈر دی یادے ہن جس وقت تساں 8 فروری کو انشاءاللہ ایک مہر لاونی ہے سوچ سمجھ کے کہ اے امانت اساں 5 سال کہن دے حوالے کریں دے پئے ہیں کیا او امانت دے قابل وی ہے سوچے ضرور ایک دفعہ اے نہ لکھایا کہ اے سارے وڈے سردار ان پہ اے وڈے جاگیردار سرمایہ دار ان پہ اے میرے پیر و مرشد ان پہ انہاں دا احترام اپنی جگہ تے